فکر آخرت کی وجہ سے ذرے آفتاب بن جاتے ہیں اور کانٹے گلاب بن جاتے ہیں. فکر آخرت کی بارش جب برستی ہے تو انسانی دل میں تقویٰ کی فصل لہلہاتی ہوئی کامیاب طریقے سے بڑی ہو جاتی ہے. اس واسطے فکر آخرت قرآن مجید برہان رشید کا ایک اہم موضوع ہے. قرآن مجید کا کوئی پارہ تو کیا, کوئی منزل تو کیا, قرآن مجید کا کوئی رکوع بھی فکر آخرت کے پیغام سے خالی نہیں ہے. اتنی بڑی دعوت کے لحاظ سے آج کا یہ موضوع منتخب کیا گیا اور اس میں جہاں عقیدے میں فکر آخرت ہے وہاں عمل میں فکر آخرت ہے, اور جہاں عمل میں فکر آخرت ہے وہاں معاملات میں بھی فکر آخرت ہے. عمل ہے انسان کا انفرادی عمل, معاملات ہے کہ جس میں کم از کم دو بندے شریک ہوں وہ معاملہ بنتا. کوئی چیز خریدنا, بیچنا, نکاح, طلاق, یہ اس طرح کے سارے معاملات, مضاربت, مشارکت, اس میں کم از کم دو فریق ہوتے ہیں تو وہ معاملہ بن جاتا ہے. اور اس کے بعد نظام کے جس کے تحت ہم اپنی زندگی بسر کریں وہ اسلام کا ہو انگریز کا نہ ہو, یہ بھی فکر آخرت ہے. اس بنیاد پر اتنے جامع موضوع پر یہ کانفرنس ہے. اس کی صرف تمہید میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ ہم سے ہمارا قرآن کیا مطالبہ کرتا ہے اور ہم نے جس دین کو قبول کیا ہے اس دین کے پیش نظر ہم اس موضوع کو کیسے نبھا سکتے ہیں. قارون کا جب زمانہ تھا تو قرآن مجید برہان رشید نے اس کی منظر کشی کرتے ہوئے یہ بتایا کہ قارون جس کے اتنے زائد خزانے تھے کہ اس کے مال کا چرچا اس وقت ہر طرف تھا. ان قارون کان من قوم موسیٰ, قارون موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے تھا. فبغا علیہم, وہ قارون موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں ماشاءاللہ علم بلا علم جو ہے بغاوت کا بلند کیے ہوئے تھا. وَآتَيْنَهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ, اس کے خزانوں کی چابیاں اتنی زیادہ تھیں کہ ایک جماعت ان چابیوں کو اٹھا نہیں سکتی تھی, اس قدر وہ مالدار تھا. جس وقت وہ اپنے اس مال کے ہوتے ہوئے اپنے جاہ و جلال کے ساتھ, زیب و زینت کے ساتھ, اپنے غلاموں کے ساتھ, اپنے پیسے کی چمک دمک کے ساتھ لوگوں کے سامنے نکلا, قرآن کہتا فخرج علی قومہ فی زینتہ, اپنی زینت میں وہ اپنے قوم کے سامنے نکلا. تو اب دو طرح کے لوگ تھے, ایک وہ لوگ تھے کہ جو دنیا کی اٹریکشن میں گم ہو جانے والے تھے, اور دوسرے وہ تھے جنہوں نے دنیا کی چمک کو مسترد کر کے فکر آخرت کا پرچم بلند کیا. قرآن مجید کہتا ہے قال الذین یریدون الحیاۃ الدنیا, وہ لوگ جنہوں نے دنیا کی زندگی کا ارادہ کیا تھا انہوں نے کہا یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون, کاش کہ ہمیں بھی اتنی دولت ملے جتنی قارون کو ملی. ان کی رال ٹپک پڑی قارون کی دولت پر اور کہنے لگے انہو لذو حظ عظیم, کہ بندہ تو قارون جیسا ہونا چاہیے کہ جس کو رب نے اتنا بڑا حصہ دیا ہے, اتنی بڑی دولت دی ہے, اتنا بڑا مال دیا ہے. تو ہر زمانے میں کچھ لوگ مال کے سامنے سر نگو ہو جاتے ہیں, اقتدار کے سامنے سر نگو ہو جاتے ہیں, دنیا کی چمک اور دنیا کی ہریالی کو دیکھ کر زیب و زینت کے سامنے وہ دنیا کا کلمہ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں, جن کے بارے میں ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث میں فرمایا کہ یہ لوگ عبد الدرہم و دینار ہوتے ہیں, یعنی درہم کے بندے اور دینار کے بندے, یہ درہم دینار کا کلمہ پڑھ جاتے ہیں. تو یہ ایک کیٹاگری ہے لوگوں کی. دوسری کون سی ہے؟ قرآن کہتا ہے وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُ الْعِلْمَ, ان لوگوں نے کہا جنہیں رب نے علم دیا تھا.
इससे पता चलता है कि इल्म हकीकी वो होता है कि जिसकी वजह से बंदा दुनियादार ना बने बल्कि दीनदार बन रहा है। अल्लाह फरमाता है उन लोगों ने कहा जिन्हें इल्म दिया गया था, यानी रब ने कहा वो जो करूनी बन गए थे वो इल्म वाले नहीं थे, वो जाहिल थे, उन्हें पता ही नहीं था कि रब का फजल क्या है। वो दौलत का कलमा पढ़ गए और करूनी बन गए, लेकिन वकाल الذين اوتوا العلم कहा उन लोगों ने जिन्हें इल्म दिया गया था यानी फिक्र आखिरत दी गई थी वो थे इल्म वाले। उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा वैलकुम ऐ करूनियों तुम तबाह हो जाओ, तुम दौलत की लज्जत में डूब गए और तुमने आखिरत से की तरफ पुष्ट कर ली और तुम कारून पर रशद करने लगे, वैलकुम तुम तबाह हो जाओ, सवाबुल्लाह खैर ये दौलत कुछ नहीं रब का सवाब कहीं ज्यादा अच्छा है। यानी कारून के खजानों के सामने भी उन्होंने सर नहीं झुकाया, उन्होंने कहा कारून के खजानों की चाबियां अगर जी इतनी ज्यादा है कि कहीं काफिले ऊंटों के चाबियां नहीं उठा सकते, मगर इसके मुकाबले में सवाबुल्लाह खैर अल्लाह का सवाब ये बहुत अच्छा है। लेकिन ये किसके लिहाज से अच्छा है, किसको अच्छा लगता है, कहा सवाबुल्लाह खैरुल लिमन आमना व अमिला सालिहा, कि जो बंदा ईमान ले आया और उसने नेक काम किए वो कारून का कलमा नहीं पड़ेगा, वो रहमान का कलमा पड़ेगा। रब उसे थोड़े में रखे या ज्यादा, वो आम सा नाश्ता करे या बहुत अच्छा, वो रब के सवाब को देखता है कि दुनिया तो एक ढलता साया है, ये जिंदगी गुजर जाएगी, हकीकी और हमेशा की जिंदगी तो आखिरत की जिंदगी है, तो वो आखिरत को पेश नजर रखता है। तो रब्बे जुलजलाल ने इस अंदाज में कुरान मजीद बुरहान रशीद में ये मंजर पेश करके, चूंकि ये अल्लाह का आखिरी पैगाम है, इसके बाद वाही नहीं आनी थी और ये आखिरी किताब है, और अल्लाह को पता था कि ऐसा हर जमाने में आगे उम्मत के सामने आजमाइश का सिलसिला होगा कि एक तरफ खजाने होंगे, एक तरफ खजानों की रौनक होगी, रंगत होगी, इख्तदार, और दूसरी तरफ आजमाइशें हैं, भूख है, नादारी है, मुख्तलिफ किस्म के इम्तिहानात हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि हक परस्तों के आसाब पर यह चीज मुतासिर हो असर अंदाज हो। तो खालिक कायनात ने फरमाया जैसे कारून के मुकाबले में सवाबुल्लाह खैर का नारा लगाने वाले कामयाब हो गए, ऐसे ही आने वाले कारूनों के मुकाबले में सवाबुल्लाह खैर का नारा लगाने वाले कामयाब हो जाएंगे। कुछ वो है जो हक में वक्त के टुकड़ों पे बनेंगे, कुछ वो है जो बाहे मदीना की खैरात पे बनेंगे। तो बरेली के ताजदार उस शाख के सरार आल हजरत फाजले बरेली रहमतुल्लाह अलैह ने इसका तर्जमा झू किया, फरमाया माहे मदीना अपनी तजल्ली अदा करे, ये ढलती चांदनी तो पहर दोपहर की है कि बादशाहों की चांदनी, बादशाहों का माल, बादशाहों का कुल, उसकी वैल्यू, ये एक ऐसी चीज है जिसका साया जल्द ढल जाएगा, लेकिन जो मदीने की चमक है वो मैदाने माशर में भी कह रहेगी, वो कमर में भी होगी, फिरदौस में भी होगी। इस वास्ते फिक्र आखिरत ये है कि इस आरजी चमक को देखकर बंदा धोखा ना खाए, बल्कि उस चमक का कलमा पढ़े जिसको बरेली के ताजदार ने कहा चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। आखिरत क्या है कि एक तरफ वक्त का गवर्नर हो, उसका इख्तदार हो, और दूसरी तरफ एक पुलिस का मुलाजिम हो लेकिन सरकार का वफादार हो। एक तरफ गवर्नर का इख्तदार है, दूसरी तरफ एक आशिक वफादार है, तो फिक्र आखिरत वाले कौन है कि जिन्होंने गवर्नर को गवर्नरी को नहीं देखा, आशिक के इश्क को देखा है। इस सिलसिला में जो भी मुसीबतें बर्दाश्त करना पड़ी वो बर्दाश्त की और आज भी बर्दाश्त कर रहे हैं, और हाकिमों को ये बता रहे हैं कि तुम दुनिया में चलती फिरती कब्रें हो और मुमताज कब्र में भी लेट के जिंदगी के कारनामे दिखा रहा है। नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिक्र आखिरत की जो तकरीर की, कुरान मजीद बुरहान रशीद ने
سورہ یاسین کے اندر اس کا تذکرہ کیا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کے جب آپ مکی زندگی میں جسے ملتے تھے اسے ہی فکر آخرت کا پیغام دیتے تھے, اور پیغام اتنا مؤثر تھا کہ جو بھی سنتا تھا اس کا دل موم ہو جاتا تھا. تو قریش مکہ نے یہ میٹنگ کی کہ ان کی فکر آخرت کی تقریریں کیسے بند کرائیں, یہ تقریروں پر پابندی, اور یہ شروع میں سے شیطانی جو شیطان کی مجلس شورا ہے ان کا یہ ایجنڈا ہے کہ حق پرستوں کی تقریریں کیسے بند کرائیں. سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خطابات کے خلاف انہوں نے ایک تجویز پاس کی اپنی میٹنگ میں, ابو جان اور اس کا ٹولا. انہوں نے کہا کہ جب کہیں یہ تقریر کر رہے ہوں کہ حشر وفا ہوگا, حساب ہوگا, ہر دن کا ہوگا, ہر لمحے کا پوچھا جائے گا, لہذا آج تم فکر آخرت کرو اور یوں دن گزارو کہ حساب دینا آسان ہو, ہر رات کا حساب ہوگا. انا الینا ایابہم ثم انا علینا حسابہم, کہ ہماری طرف تم سب نے لوٹ کے آنا ہے اور ہم نے تمہارا حساب لینا ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان, یعنی مطلقاً جو حساب کا نظریہ تھا سرکار پیش کرتے تھے, اگرچہ آیات کچھ بات کی مدنی ہے کچھ مکی ہے, اور فرما وَهُوَ أَسْرَعُ الْحَاسِبِينَ, رب حساب لینے میں سب سے تیز ہے. اور فرمایا حدیث میں یہ وہ الفاظ موجود ہے کہ یہ جو سینٹرل ایشیا کا دن ہے 12 گھنٹے کا, یہ ابھی نہیں گزرا ہوگا, قیامت کے دن 12 گھنٹے نہیں گزرے ہوں گے, اگرچہ وہ دن تو کئی گھنٹوں کا ہوگا, اس دن کے 12 گھنٹے نہیں گزرے ہوں گے جب سب ساری مخلوقات کا حساب رب ذوالجلال مکمل فرما لے گا. وہ یہ نہ سمجھے کہ لائن بڑی لمبی ہوگی میری تو باری نہیں آئے گی, ایسا نہیں ہوگا. رب اسرع الحاسبین ہے, سب سے تیز حساب لینے والا ہے. تو حساب کی فکر لوگوں میں پیدا کر دے تو وہ پھر متوجہ ہو کر کلمہ پڑھتے, بارسا بن جاتے. یہ بات شیطانی ٹولے کے لیے بڑی نقصان دہ تھی کہ ہمارا تو ہر بندہ ٹوٹتا جا رہا ہے. انہوں نے کہا پھر ان کے لیے مجمع عام میں ان کی تقریر بند کرائیں, پر اپنی طرف سے کوئی دلیل دے کے بند کرائیں. انہوں نے دلیل یہ ڈھونڈی کہ کسی قبرستان سے کوئی پرانی سی ہڈی ڈھونڈی جائے, وہ مجمع عام میں توڑ کے اس کا غبار دکھایا جائے, اور کہا جائے کہ جب ہڈیاں اتنی پرانی ہو جاتی ہیں تو تم کس طرح کہتے ہو کہ انسان پھر زندہ ہو جائے گا, یہ ہڈی پرانی جڑے گی کیسے, اس پہ گوشت کیسے آئے گا, اس میں جان کیسے آئے گی, حساب کیسے ہوگا, مردہ سے کوئی پوچھ کیسے سکتا ہے, پہلے کوئی زندہ ہوگا تو پھر حساب دے گا. یہ انہوں نے آپس میں بیٹھ کے پلاننگ کی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جلسوں اور تقاریر فکر آخرت کو روکنے کے لیے. مجمع لگا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطاب فرما رہے تھے کہ اس ٹولے نے ہڈی دکھائی اور توڑی اور غبار اڑا, تو انہوں نے کہا اس غبار دکھا کر کہنے لگے مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ, کون ان پرانی ہڈیوں کو زندہ کر سکتا, یعنی ہڈی سلامت ہی نہیں رہی, غبار اڑ رہا ہے, تو اس انسان کیسا بنے کیسے بنے گا. معاذ اللہ یہ کہنا چاہتے تھے کہ تمہاری تقریریں درست نہیں, تم ویسے ہمیں ڈراتے ہو, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ پھر حشر بپا ہو اس طرح کہ ہر بندہ زندہ ہو اور اسے حساب دینا پڑ جائے, حساب تب دے گا جب زندہ ہوگا, زندہ کیسے ہو سکتا ہے ان پرانی ہڈیوں سے. یہ جب انہوں نے ہڈی توڑ کے غبار اڑا کے دکھا کے اپنی دلیل بیان کرنا چاہی, تو خالق کائنات جل جلالہ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو سورہ یاسین کی آیات دے کر بھیج دیا. رب ذوالجلال فرماتا اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفہ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ وَدَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. رب ذوالجلال نے فرمایا اولم یر الانسان, اس انسان نے دیکھا ہی نہیں, یہ ابو جال اور اس کا ٹولا, انا خلقناہ من نطفہ, ہم نے تو اس کو ایک قطرے سے پیدا کیا تھا, آج یہ ہڈیاں توڑتا پھرتا ہے. فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ, قطرے سے پیدا ہو کے ہماری قدرتوں سے جھگڑے کر رہا, یہ کچھ سوچے تو صحیح کیسے.
فرمایا وضرب لنا مثلا ونسی خلقا, ہمیں مثالیں دے رہا, یعنی رب نے کہا یہ بات جو میرے محبوب سے کی یہ ہمارے نہیں ہمارے سامنے, وضرب لنا مثلا ہمارے لیے مثالیں بیان کرتا ہے, ونسی خلقا اپنی تخلیق کو بھول گیا ہے. اور یہ کہتے ہیں من یحیی العظام وهی رمیم, کہ ان پرانی ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا, وہ جو کہا رب نے اس کا حوالہ دیا کہ یہ باتیں کر رہا ہے کہ پرانی ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا, تو اللہ فرماتا ہے قل میرے محبوب سے کہو یحییھا الذی انشأھا اول مرہ, وہی زندہ کرے گا جس نے پہلے پیدا کیا تھا. فرمایا اب ہڈی تو ہے نا, تو جب ہڈی بھی نہیں تھی تو اس نے بنا لیا تھا, اب ہڈی تو ہے اگرچہ بوسیدہ صحیح, جب ہڈی بھی نہیں تھی تو اس نے بنا لیا تھا, تو اب اس کے لیے دوبارہ بنانا کیا مشکل ہوگا, جس کے لیے پہلے بنانا مشکل نہیں تھا تو دوبارہ بنانا کیا مشکل ہوگا. قل میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں یحییھا الذی انشأھا اول مرہ, جس نے پہلی بار پیدا کیا تھا وہی کرے گا, وہو بکل خلق علیم, اسے ہر تخلیق کا پتہ ہے, اسے پتہ ہے کہ میں نے کیسے بنانا ہے. تو رب ذوالجلال نے واضح کر دیا, سرکار نے وہ جو تقریریں کر رہا تھا وہ سرکار کے مقابلے میں ہڈی توڑ کے فوراً اس کا جواب دیا. فرما رب ذوالجلال کی قدرت ہے کہ وہ اتنا جامع امر ہے اس کا, آگے پوری تقریر قرآن مجید برہان رشید نے اس میں کر دی. فرمایا الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا, فرمایا اس رب کی قدرتیں تو دیکھو جو سبز درختوں سے آگ نکال سکتا ہے. اب آگ کیسی ہے, سبز درخت کیسا ہے, تو یہ اس وقت کا ماحول تھا کہ درختوں کی لکڑیوں سے تو کھانا پکاتے تھے, تو وہ درخت جو دو مہینے پہلے سبز تھا آج اسی سے آگ نکل رہی ہے. تو رب نے کہا میری قدرتیں دیکھتے نہیں ہو کہ میں سبز درخت سے آگ نکال سکتا ہوں. فرمایا الذی وہ رب جعل لکم من الشجر الاخضر نارا, جس نے تمہارے لیے سبز درخت سے آگ بنائی, فاذا انتم منه توقدون, وہی تم جلا کے ہنڈی پکاتے ہو, اس رب کی قدرتیں دیکھو. اب یہ سفر یا حضر میں عربوں کے لیے یہی تھا کہ نہ چولہے تھے نہ گیس تھی, نہ کوئی مٹی کا تیل تھا, نہ کوئی بجلی کا کوئی اس انداز کا ہیٹر یا چولہا تھا, یہ ہر جگہ روزانہ کھانے میں لکڑی سے لکڑی کو استعمال کر کے وہ کھانا پکاتے تھے. تو رب نے فرمایا دور جانے کی ضرورت نہیں, یہ جو صبح کھایا ہے جو شام پکایا ہے اس میں دیکھو کہ سبز لکڑی میں سے آگ کیسے نکل آئی ہے. اور پھر فرمایا اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم بلا وہو الخلاق العلیم, فرمایا کیا وہ ذات جس نے اتنا کھلا آسمان بنا لیا وہ چار فٹ کا انسان نہیں بنا سکے گا؟ اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر, کہ جس نے آسمان بنائے اور جس نے زمین بنائے کیا وہ قادر نہیں ہے کس چیز پر؟ الا ان یخلق مثلہم, کہ ابو جال کی مثل پھر بندہ بنا دے, جو مرے اس کی مثل پھر ایک اور بنا دے حساب کے لیے, تو جو آسمان بنا سکتا ہے پانچ چھ فٹ کا انسان کیوں نہیں بنا سکتا؟ رب ذوالجلال نے کہا بلا کیوں نہیں, وہو الخلاق العلیم, وہ خالق ہی نہیں خلاق ہے, خلاق مبارکہ کا صیغہ ہے, بہت بڑا پروردگار ہے, خالق ہے خلاق ہے اور علم رکھتا ہے. فرمایا یہ تم کس بھول میں پڑے ہوئے ہو کہ ہم مردہ جلائیں گے, راکھ دریاؤں میں بہائیں گے, نہ کوئی ذرہ ملے گا, نہ کوئی ہڈی بنے گی, نہ گوشت لگے گا, نہ اس سے حساب ہوگا. اللہ نے فرمایا انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون, فرمایا اللہ کا امر یہ ہے کہ وہ کن کہے گا سب کچھ ہو جائے گا, راکھ جہاں تم نے اڑائی ہوگی ہر ذرہ اکٹھا ہو جائے گا. کیوں؟ ہوائیں خدا کی ہیں, فضائیں خدا کی ہیں, دریا خدا کے ہیں, صحرا خدا کے ہیں, وہ کن کہے گا سب ذرات جڑ جائیں گے, ہڈی بن جائے گی, گوشت لگ جائے گا, جان آ جائے گی. رب پوچھے گا اب بتا تو نے فلاں رات کیسے گزاری تھی, فلاں دن کیسے گزارا ہے؟ تو میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں
کوئی رب سے بھاگ نہیں سکتا، اللہ کی قدرت اتنی کامل ہے، اس واسطے ہر ایک کو حساب دینا پڑے گا، اور اس میں کمال یہی ہے بندے کا کہ وہ حساب کے پیش نظر اپنی زندگی محتاط طریقے سے گزارے، یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ بھاگ جائے اور اس کا حساب نہ ہو، حساب ضرور ہوگا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فکر آخرت کے فضائل بیان کیے، طریقے بیان کیے، تاکہ امت کو، انسانیت کو پتہ چلے کہ یہ آخرت کی فکر جب بندے میں ہوگی تو پھر زندگی کا ہر دن کا حساب دینا اس کے لیے آسان ہوگا۔ جس میں فکر آخرت ہے وہ نماز قضا نہیں کرے گا، جس میں فکر آخرت ہے وہ رب کا باغی نہیں بنے گا، جس میں فکر آخرت ہے وہ لوگوں کے حقوق ہڑپ نہیں کرے گا، جس میں فکر آخرت ہے وہ غیروں کو راضی کرنے کے لیے غازیوں کو پھندے پہ نہیں چڑھائے گا، جس میں فکر آخرت ہے وہ دیکھے گا کہ رب کی رضا کیا ہے اور ماہ مدینہ کا فرمان کیا ہے، جس وقت وہ اپنی زندگی اس انداز میں گزارے گا تو پھر قیامت کے دن جب یہ چلے گا وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا، ادھر سے یہ جنت کی طرف چل رہا ہوگا، ادھر جنت اس کے شوق میں چل رہی ہوگی، پھر اس کے لیے اللہ کے ہاں اعزاز ہوگا اور سلام سلام کے نعرے لگ رہے ہوں گے اور اس کو جنت میں داخل کیا جا رہا ہوگا۔ اور دوسری طرف جس نے فکر آخرت کو پسے پش ڈالا اس کے لیے کوڑے تیار ہوں گے آگ کے، اس کے لیے پیپ کا اور مختلف قسم کے عذابوں کا اہتمام خالق کائنات کی طرف سے کیا جا رہا ہوگا۔ اس واسطے انسان کی بھلائی اس میں ہے کہ وہ بہت جلد فکر آخرت کی طرف متوجہ ہو جائے، جتنا جلد فکر آخرت کی طرف متوجہ ہوتا ہے اتنے ہی ترقی کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، وہ رب کا ولی بن جاتا ہے، غوث بن سکتا ہے۔ اور اس بنیاد پر نوجوانوں کو متوجہ کرتے ہوئے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلے جو جوانی کی قابلیت ہے اس کے لیے خطاب فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبعتن یذلہم اللہ فی ذلی یوم لا ذل الا ذل عرشی، سات قسم کے لوگ وہ ہیں جنہیں رب قیامت کے دن بھی دھوپ نہیں لگنے دے گا جب سورج سوانیزے پہ ہوگا اور اللہ کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا، سات قسم کے لوگ ان کو اللہ دھوپ نہیں لگنے دے گا، ان میں ایک طبقہ کون سا ہے؟ فرما شاب نشا فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جس نے ابھرتی جوانی پرہیزگاری میں گزاری ہو۔ نیکی تو بڑھاپے کی نیکی کے بھی بڑی قدر ہے، بڑی ویلیو ہے، مگر در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری وقت پیری گرگے ظالم می شود پرہیزگار، جب چوری کرنے کی صلاحیت ہی نہ رہے تو پھر کہا جائے کہ یہ بڑا پارسا ہے چوری نہیں کرتا، اب اس میں صلاحیت ہی نہیں، جب ڈاکہ مارنے کی صلاحیت ہی نہ ہو، اٹھ کے کھڑے نہیں ہو سکتا تو پھر یہ فضیلت کے ڈاکے لیے نہیں مارتا، جب اس میں بدکاری کی صلاحیت ہی نہ ہو اس وقت اس کا تقوی یہ کمال نہیں ہے، اگرچہ اس کو بھی اچھائی کہا جائے گا مگر کمال یہ ہے کہ جب بدی کی طاقت جوش مار رہی ہو اور جوانی چنگاریاں مار رہی ہو اور یہ رب کے خوف کے ڈر سے رو رو کے آنسوؤں سے وہ چنگاریاں بجھا رہا ہو، ابھرتی جوانی تقوی کے سائبان کے نیچے گزار رہا ہو، جب یہ سب ہر بدی کر سکتا ہے، ہر گناہ کر سکتا ہے، شیطان کو کھل کے راضی کر سکتا ہے، یہ لوگوں کی عزتیں لوٹ سکتا ہے معاذ اللہ، لوگوں کے حقوق پامال کر سکتا ہے، لیکن پھر بھی اس نے اپنی نگاہ جھکائی اور شرم و حیا کا پیکر بنا اور اپنی زبان سے اور ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ دی، اپنی آنکھ کی بھی حفاظت کی، اپنی شرمگاہ کی بھی حفاظت کی، اس نے جوانی کو کنٹرول کر کے رب ذوالجلال کے حضور حاضر کر دیا، اور جوانی لوگوں کو یوں لگی جیسے بڑھاپا ہوتا ہے، اس کی معاشرے میں کوئی شکایت نہیں تھی کہ اس نے کسی کی عزت کی فصلیں اجاڑی ہیں یا اس نے کسی کے وقار پر کوئی حملہ کیا ہے یا اس نے کہیں عفت و پاک دامنی کے شیشے توڑے ہیں، اس کا کوئی کیس نہیں بنا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایسا نوجوان جو ہے ہم قیامت کے دن اس کو خصوصی پروٹوکول دیں گے، شاب نشا فی عبادت اللہ، کہ وہ نوجوان جس نے ابھرتی جوانی پرہیزگاری میں گزاری ہے اللہ قیامت کے دن اس کو پسینہ نہیں آنے دے گا، جب پسینے میں کشتیاں تیر رہی ہوگی اور لوگوں کے پورے جسم پسینے میں ڈوب جائیں گے،
یہاں تک کہ کانوں تک پسینہ چڑھ جائے گا بھر کے پانی پسینے کا، اس کو رب پسینہ نہیں آنے دے گا. اور لوگ معاشر کی گرمی میں کھولتے ہوئے ہوں گے انداز، سورج سوانے سے پہ ہوگا، مگر اس نوجوان کو رب عرش کے نیچے نور کے ممبر پہ بٹھائے گا. اس واسطے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فکر آخرت کی تحریک ہے. آج نوجوان جو بھٹک رہے ہیں بدی کے چکلوں میں، جو بھٹک رہے ہیں کنجر خانوں میں، جو بھٹک رہے ہیں شراب خانوں میں، جو گھر بھٹک رہے ہیں معصیت اور گناہ کے اڈوں پر، یہ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سب کو پیغام دے رہی ہے کہ تمہاری منزل سنم خانہ نہیں، شراب خانہ نہیں، تمہاری منزل سینما گھر نہیں، تمہاری منزل مدینہ منورہ ہے. کہ تم اپنی سوچ کو پاک کرو، اپنے فکر کو پاک کرو، اپنے انداز کو پاک کرو. آج جس وقت ایک انسان اپنے اصلاح کے لیے کوشش کرتا ہے، رب ذوالجلال کی رحمتیں جھوم کے اس کو گلے سے لگا لیتی ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان موجود ہے کہ رب ذوالجلال فرماتا ہے، یعنی اس کو ہم حدیث قدسی کہیں گے، کہ آیت نہیں ہے حدیث، لیکن ہے وہ حدیث جو رب کا فرمان. اس میں کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے من تقرب منی شبرا تقربت منہ ذراع. فرمایا جو میرے ایک بالشت قریب ہو میں اس کے ایک گز قریب ہو جاتا ہوں. ومن تقرب منی ذراع تقربت منہ با، جو میرے ایک گز قریب ہو میں اس کے دو گز قریب ہو جاتا ہوں. ومن اتانی یمشی اتیتو ہرولۃ، جو میری طرف پیدل چل کے آئے میں اس کی طرف دوڑ کے چلا جاتا ہوں اپنی شان کے مطابق. اب اس میں رب ذوالجلال نے اپنی رحمت کی کثرت کا اظہار کیا، یعنی تم کچھ کرو میں بہت کچھ کروں گا تمہارے لیے، ورنہ اللہ دور ہے ہی نہیں، شارق سے بھی قریب ہے. تو قریب تو وہ ہو جو پہلے دور ہو. وہ فرماتا ہے کہ جو ایک برس قریب ہو میں ایک گز قریب ہوتا ہوں. تو نحن اقرب الیہ من حبل الورید، وہ تو شارق سے بھی قریب ہے. تو مطلب کیا بنا حدیث کا؟ مطلب یہ بنا کہ تم کچھ کرو گے میں بہت کچھ کروں گا. اپنی رحمت کی کثرت کا اظہار کیا. وہ دوڑنے سے پاک ہے، مطلب یہ ہے کہ تم تھوڑا سا متوجہ ہوگے میں رحمت کو بہت زیادہ متوجہ کر دوں گا. یعنی انسان بھاگ چکا تھا اللہ کے دربار سے، گناہوں کی وادیوں میں داخل ہو چکا تھا، دن رات گناہوں کی اندھیروں میں تھا، اسے کسی نے اس کے دل پر دستک دی، توبہ کی، فکر آخرت کا پیغام دیا کہ دنیا چار دن کی ہے، بہت جلد توبہ کر لے، کوئی پتہ نہیں کہ کب تیرے جنازے کا اعلان ہو رہا ہو. اب اس شخص نے کہا کہ میں توبہ تو کر لیتا ہوں مگر میرا نام اعمال بڑے گناہوں سے بھرا ہوا، میں رب کے دربار کی طرف جانا چاہتا ہوں مگر مجھے رسید کون کرے گا؟ اللہ کا دربار ستھرا بڑا ہے، میں گندا بڑا ہوں، میں کہاں بیٹھوں گا، میں کہاں جاؤں گا؟ یہ سوچ رہا تھا تو رب کی رحمت نے آواز دی کہ تم گندے بڑے ہو تو مجھے ستھرا کرنے کا طریقہ بھی آتا ہے. ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسی، کوئی رہرو منزل ہی نہیں. تم آ جاؤ، تم ایک بلشت آؤ گے میری رحمت ایک گز آگے جائے گی، تم ایک گز آؤ گے میری رحمت دو گز آگے جائے گی، تم پیدل چل کے آؤ گے میری رحمت دوڑ کے چلی جائے گی، تمہیں دھو کے ستھرا کر کے. اتائیو من الذنب کما لا ذنب لہ، تو گھبراتا اتنا کیوں ہے؟ ان اللہ یحب التوابین، اگر تو پکی توبہ کرے گا تو پھر رب تجھے اپنا محبوب بھی بنا لے گا. تو محبوبوں سے تو پیار کیا جاتا، تجھے دھتکارا نہیں جائے گا، تجھ سے پیار کیا جائے گا. اس بنیاد پر یعنی رب ذوالجلال کی طرف سے یہ رحمت کا پیغام ہے کہ تم معافی مانگو، تم واپس آؤ. اور توبہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف زبان سے کہے میں نے توبہ کی، میں نے توبہ کی، میں نے توبہ کی، عملاً واپس آ جائے. توبہ کا معنی ہے واپس آنا، لوٹنا. اب ایک شخص نے جانا ہو اسلام آباد اور وہ ادھر سے ملتان روڈ پہ چڑھ جائے اور آگے سائی وال پہنچ جائے اور کراچی کی طرف بڑھ رہا ہو اور اسے پتہ نہ ہو کہ اسلام آباد والی منزل ہے کس طرح، اسے کوئی مل جائے کہ زندگی کا ٹائم ہی تھوڑا تھا، شام تک اسلام آباد پہنچنا تھا اور تو سارا دن ادھر ضائع کر رہا ہے، لہٰذا توبہ کر اور واپس ہو. اب توبہ کا کیا مطلب بنا؟ کہ وہ جدھر پہنچا ہے وہاں سے منہ پھیرے اور واپسی کا سفر کرے. اور اگر وہ منہ ملتان کی طرف ہی رکھے
اور دل میں ہزار بار کہے میں واپس آیا میں واپس آیا میں واپس آیا، کیا ان لفظوں کا کوئی فائدہ ہوگا؟ اسلام آباد تب جائے گا جب ویسے واپس آئے گا تو پھر منزل کو پہنچے گا۔ اس واسطے صرف لفظ توبہ بولنے سے کوئی اثر نہیں پڑے گا، جب گناہ کی وادی سے واپسی ہوگی اور پھر بندہ کبھی وہاں جانے کا ارادہ نہیں کرے گا تو اللہ فرماتا ہے اس نے تو کیا ہی کچھ نہیں تھا، جتنے گناہ تھے میں نے اتنی نیکیاں بھی عطا فرما دی۔ لیکن اگر ماشاء اللہ وہ توبہ کہتا ہے اور پھر قدم ادھر ہی اٹھاتا ہے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک فرما دیا کل مستہزئ ربہ، جو یوں کرے کہ توبہ بھی کرے اور گناہ بھی کرے، پھر توبہ کرے پھر گناہ کرے، سرکار فرماتے ہیں یہ تو یوں ہے جیسے کوئی رب سے مذاق کر رہا ہو۔ اب اللہ سے مذاق تو مزید بندے کا ایک جرم ہے کہ رب سے مذاق کر رہا، تو جو توبہ کرے اور پھر توڑے کہا یہ رب سے مذاق کر رہا ہے، تو پھر فکر آخرت یہ ہے کہ توبہ کا فوراً اہتمام ہو، اور توبہ پکی تب ہوتی ہے جب اس سے پہلے ندامت ہو، بندے کو افسوس ہو کہ میں کتنا سادہ ہوں، بے وقوف ہوں، جانا کہیں اور تھا میں جا کہیں اور رہا ہوں، مجھے اپنی منزل کی نہیں پتا، تو جس نے بتایا میں اسے محسن سمجھوں، اب اس کے پیچھے چلوں، میں اپنی منزل کی طرف جاؤں، اسے افسوس ہو کہ میرا تو بہت سا ٹائم ویسٹ ہو گیا، میرا تو ٹائم تھوڑا تھا منزل تک جانے کے لیے، میں نے غلط رستے پہ ٹائم گزار دیا۔ جب اس کو ندامت ہوگی تو یہ اس کی توبہ کے لیے دروازہ کھلے گا اور پھر عہد کر لے گا، پکی توبہ کرے گا، تو پھر خالق کائنات جل جلالہ صرف بخشے گئی نہیں، رب اس سے پیار بھی کرے گا، اور بخشش سے بڑا پیغام پیار کے اندر ہے۔ ایک یہ بخش دے اور رب ادھر دیکھے ہی نہیں پیار سے، تو اس بندے کو لذت نہیں آئے گی کہ رب تو راضی نہیں ہے، اگر اس نے کہا چل داخل ہو جا جنت میں، لیکن جب راضی نہ ہو تو بندے کو لذت نہیں آئے گی۔ رب کا راضی ہونا یہ ایک مستقل انعام ہے، تو جب توبہ کرے گا رب بخش بھی دے گا ساتھ راضی بھی ہو جائے گا۔ کتنی رحمت ہے، کتنا رب خوش ہوتا ہے توبہ پر۔ اس سلسلہ میں ہمارے آقا علیہ السلام نے ایک حدیث کا ذکر کیا، مثال دے کر سمجھایا۔ آپ فرماتے ہیں کہ ایک شخص اونٹنی پہ بیٹھا اور اونٹنی پہ اس نے کئی ہفتوں کے لیے سامان بھی رکھ لیا، چونکہ اس نے ایسے صحرا سے گزرنا تھا جو دو چار گھنٹوں میں دو چار دنوں میں طے نہیں ہوتا، بہت لک دک صحرا ہے، کئی ہفتے اس کو لگنے ہیں، پھر جا کے اس نے دوسری طرف نکلنا ہے جہاں کوئی انسان نہیں آبادی ہے، درمیان میں کوئی انسان نہیں ملتا، کوئی چیز کھانے پینے کو نہیں ملتی۔ اس نے سب کچھ اپنا اونٹنی پہ رکھ لیا اور سفر شروع کر لیا، چلتا گیا چلتا گیا چلتا گیا، اسے تھکاوٹ ہوئی، کافی سفر طے کر چکا تھا، تقریباً یعنی درمیان میں پہنچ چکا تھا، تو اس نے یہ کہا کہ میں کچھ دیر آرام کر لوں۔ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں وہ سواری سے اترا، نکیل اپنے ہاتھ میں پکڑی اور کلائی پہ سر رکھا اور سو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب بیدار ہوا تو اونٹنی بھاگ چکی تھی، اب اس پر زمین تنگ ہو گئی کہ دوڑ کے تو میں جا نہیں سکتا اور اونٹنی پر ہی جانا تھا، اب اونٹنی نہیں ہے تو میں کیسے جاؤں گا، کوئی انسان ہے نہیں، کوئی میرا فریادی نہیں، کوئی دستگیر نہیں، میں کیسے پار ہو جاؤں گا۔ وہ اس گھبراہٹ میں دوڑا کہ کہیں شاید قریب اونٹنی کھڑی ہو، دائیں بائیں ہر طرف دوڑا، بدن میں جو انرجی تھی سب ختم ہو گئی، بھوک بھی لگ گئی پیاس بھی لگ گئی، دوڑنا چلنا مشکل ہو گیا، ڈھونڈ ڈھونڈ کی اونٹنی، پیاس کی وجہ سے نڈھال ہو رہا تھا، اونٹنی مل نہیں رہی تھی۔ اب اس کو یقین ہو گیا نہ اونٹنی ملے گی، نہ پانی ملے گا، نہ کھانے کو ملے گا، اب چند گھڑیوں کا میں مہمان ہوں۔ اس نے یہ فیصلہ کیا کہ میں اس جگہ مروں جہاں اونٹنی بھاگی تھی، کیونکہ وہ رستہ ہے، شاید کبھی کوئی انسان اس رستے سے گزرے تو کم از کم میری ہڈیاں تو زمین میں چھپا دے، کیونکہ یہاں نہ جنازہ ہوگا نہ کچھ ہوگا، نہ کوئی دفن کرے گا مجھے، تو کبھی کوئی انسان اس رستے سے گزرا تو میری ہڈیاں محفوظ کر دے گا۔ اس نیت سے وہ رستے پہ جا کر لیٹ گیا، آنکھیں بند کی، لوگ بند کرتے ہیں جاگنے کے لیے، وہ بند کر رہا تھا مرنے کے لیے، کہ اب جینے کی تو کوئی سبیل باقی نہیں رہی، آنکھیں بند کر کے سونا چاہتا ہے تاکہ نیند میں ہی روح نکل جائے، مگر بھوک کی وجہ سے نیند نہیں آ رہی تھی، بڑی بے چینی تھی، زندگی کا سورج غروب ہو رہا تھا، مستقبل اس کے سامنے تاریخ ہو چکا تھا، کروٹیں بدلتا بدلتا، اس نے کچھ دیر کے بعد جب آنکھیں کھولی
تو اونٹنی سرہانے پہ کھڑی تھی۔ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں وہ تو پھر ساری زندگی کے اس کے منصوبے بحال ہو گئے، فوراً اس نے اونٹنی سے پانی لیا، جو سامان میں رکھا تھا، جو کھانے کے لیے کھجورے وغیرہ تھی وہ کھا لیں، انرجی بحال ہو گئی، کوئی فرق ہی نہ رہا، پھر اونٹنی پہ بیٹھ گیا، پھر سفر شروع کر دیا۔ تو میرے آقا علیہ السلام نے صحابہ سے پوچھا، میرے صحابہ بتاؤ کہ یہ بندہ جب اونٹنی اس کو نظر آئی ہوگی تو کتنا خوش ہوا ہوگا۔ یہ مثال سامنے رکھ کر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ وہ بندہ پھر کتنا خوش ہوا ہوگا۔ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا گیا تو سرکار نے جب صحابہ سے یہ پوچھا وہ کتنا خوش ہوا ہوگا، تو صحابہ نے جواب میں کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اس کی خوشی لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے، اتنا خوش ہوا ہوگا، اتنا خوش ہوا ہوگا کہ ہمارے پاس کوئی لفظ نہیں کہ ہم اس کی خوشی کی منظر کشی کر سکیں۔ تو میرے آقا علیہ السلام نے اس موقع پر یہ الفاظ بولے، توجہ سے سننا، فرمایا للہ افرح بتوبۃ العبد من ھذا براحلتہ، فرمایا اس بندے کو اونٹنی ملنے پر اتنی خوشی نہیں ہوگی جتنی مولا کو بندے کی توبہ پہ خوشی ہوتی ہے۔ اب دیکھیے اللہ اللہ ہے، غنی عن العالمین ہے، سارے جہانوں سے بے نیاز ہے۔ مطلب کیا ہے؟ حدیث میں ہے کہ اگر سارے لوگ پہلے نمبر کے پارسا بن جائیں، رب کو کچھ دے نہیں سکتے، اور سارے برے ہو جائیں، رب کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، وہ ہے بے نیاز، غنی عن العالمین، بے نیاز ہے سارے جہانوں سے، اس کے باوجود کہ وہ بے نیاز ہے۔ کتنا بندہ نواز ہے کہ بندے نے توبہ کی تو وہ اتنا خوش ہوا۔ فرمایا میرے نبی علیہ السلام نے اس اونٹنی والے کو اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی رب کو بندے کی توبہ کی وجہ سے خوشی ہوتی ہے۔ تو یہ فکر آخرت کے نتائج ہیں۔ اب فکر آخرت، جس طرح میں نے آغاز میں کہہ دیا، اس کے بہت سے درجات ہیں، ہزار سے بھی زیادہ۔ فکر آخرت یہ بھی ہے کہ اذان ہو تو بندہ مسجد میں آئے، رمضان ہو تو روزہ رکھے، اور یہ واضح فکر آخرت ہے۔ لیکن ایک فکر آخرت اس سے اگلی فکر آخرت ہے کہ اگر وہ ہو تو پھر یہ محفوظ رہتی ہے، ورنہ یہ کی ہوئی نیکیاں بھی لٹ جاتی ہیں۔ مطلب ایک فکر آخرت ہے بندہ حج کرے، فکر آخرت ہے بندہ عمرہ کر رہا ہے، یعنی دنیا کے مول میدے میں نہ رہے، سرکار کے در پہ حاضر ہو جائے، وہ کعبے کی زیارت کرے، کعبے کا طواف کرے۔ ایک اس سے اگلی فکر آخرت ہے، اس سے بڑی فکر آخرت ہے، اور وہ اکثر ہمیں بھول رہی ہے۔ وہ فکر آخرت وہ ہے جس سے کیے ہوئے عمرے کا ثواب محفوظ رہتا ہے، اور حج محفوظ رہتا ہے، جہاد محفوظ رہتا ہے، تہجد محفوظ رہتی ہے، تلاوت کا ثواب محفوظ رہتا ہے۔ وہ کیا فکر آخرت ہے؟ وہ یہ ہے کہ دکان پہ بیٹھ کے سودا اس طرح بیچو جس طرح رب نے بیچنے کا قرآن میں حکم دیا ہے، دکان پہ سودا اس طرح بیچو جس طرح سرکار نے بیچنے کا حکم دیا ہے۔ آج یعنی یہ ایک بات ہے، صرف دکان کی نہیں، دفتر ہے، کھیت ہے، ہر شعبہ زندگی ہے، چونکہ ہمیں رب فرماتا ادخلوا فی السلم کافہ، کہ اسلام صرف مسجد کا دین نہیں، اسلام میں مسجد بھی ہے، اسلام میں دکان بھی ہے، مسجد کا سجدہ بھی ہے، دکان کا سودا بھی ہے، ہر لحاظ سے۔ اگر یہ صرف محض عقیدہ ہوتا تو پھر معاملات والے سبق ہم پہ لازم نہ ہوتے۔ یہ ہے کامل دین، اور اس میں مومن کو ہر کام میں ثواب ملتا ہے، دکانداری میں بھی اس کے گناہ جھڑتے ہیں اگر وہ شریعت کے مطابق کر رہا ہو۔ تو فکر آخرت کیا ہے؟ کہ بندہ جس شعبہ زندگی میں ہے اس شعبہ زندگی کو یوں چلائے جیسے رب کا حکم ہے۔ اور یہ بات یاد رکھو کہ بالغ بندے پہ جس طرح نماز فرض ہوتی ہے،
ایسے ہی نماز کے مسائل بھی فرض ہوتے ہیں، جاننا کہ پڑھنی کیسے ہے، ٹوٹتی کیسے ہے، وضو کے کی کیا مسائل ہے. جس طرح زکوٰۃ فرض ہے، زکوٰۃ کے مسائل جاننا بھی فرض ہے. یہ بات ذہن میں رکھو. ایک ہے دین کا سپیشلسٹ ہونا، کہ سارے قرآن کے مفہوم کی مہارت حاصل ہو، ہزار احادیث میں اسے کمال حاصل ہو، اس نے 20-25-30 سال لگائے ہیں، وہ سپیشلسٹ بن گیا ہے دین کا. 70 مربع میل کے اندر اگر ایک بندہ بھی سپیشلسٹ دین کا بن جائے تو سب کا فرض ادا ہو جاتا ہے. یعنی سپیشلسٹ بننا دین کا یہ فرض کفایہ ہے، فرض عین نہیں ہے. 70 مربع میل کی آبادی میں اگر ایک بندہ بھی ایسا بن گیا تو سب کا فرض ادا ہو گیا، اور اگر ایک بھی نہ بنا تو سب کو برابر گناہ ہوگا. جس طرح نماز جنازہ اب فرض کفایہ ہے، ایک نے بھی پڑھ لیا تو سب کا فرض ادا ہو گیا، اور ایک بھی نہیں پڑھے گا تو سب کو گناہ ہوگا. مکمل ماہر بننا دین کا یہ فرض کفایہ ہے. لیکن جس شعبے میں وہ زندگی بسر کر رہا ہے اس کو جاننا فرض عین ہے. مثلا دکاندار پر تجارت کے مسائل کو سمجھنا یوں فرض ہے جیسے نماز فرض ہے. اپنے شعبے کے لحاظ سے جو بندہ بالغ ہو گیا ہے اس پر نکاح کے مسائل کو جاننا یوں فرض ہے جیسے نماز فرض ہے، طلاق کے مسائل کو جاننا یوں فرض ہے جیسے نماز فرض ہے. یعنی اسے جب شوق ہے کہ میں شادی کراؤں تو شریعت کہتی ہے پہلے یہ بھی سمجھو کہ شادی ہوتی کیا ہے، نکاح ٹوٹ کیسے جاتا ہے، طلاق کیسے ہو جاتی ہے، اس کے کیا لوازمات ہیں. تو آج لوگ بہانہ کرتے ہیں پتہ نہیں تھا اور میں یہ کر بیٹھا. تو شریعت کہتی ہے کلمہ گو ہونے پر لازم ہے کہ بالغ پر جیسے نماز فرض ہے ایسے اپنے شعبہ زندگی کے مسائل کو جاننا بھی فرض ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ کے بازار میں داخل ہوئے، آپ نے دکانداروں کا ٹیسٹ لیا. اب یہ ٹیسٹ درس نظامی والوں کا نہیں تھا، دکانداروں کا تھا. پوچھا بے باطل کیا ہوتی ہے، بے فاسد کیا ہوتی ہے، ربا کی صورتیں کیا ہیں. تو جن دکانداروں کو جواب نہیں آیا، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو کام کیے، ان کی دکانیں سیل کر دیں، ان کو وہیں لٹا کے کوڑے مارے. کہا تم اسلامی سلطنت میں عام منصب پہ نہیں بیٹھے، تم وہ چشمہ ہو جس سے سارا محلہ سیراب ہوتا ہے. چونکہ سارا محلہ تمہاری دکان سے آ کے چیزیں خریدتا ہے، تم بیچتے ہو. اگر تم جانتے ہی نہیں کہ حرام بے کیا ہے اور حلال کیا ہے تو پورا محلہ حرام کھاتا ہے تمہاری وجہ سے. اور جس معاشرے میں محلے میں حرام پھیل رہا ہو تو نوستیں آ جاتی ہے، اور پھیلا تمہاری وجہ سے ہے تو امت میں دکاندار کے لیے بھی سند ضروری ہے کہ وہ پہلے اسلامی شریعت پڑھے، اسلامی جو تجارت کے اصول ہیں وہ پڑھے، پھر دکان کھولے. آپ نے دکانیں سیل کر دیں، پر چلو مدرسہ میں پہلے نظام تجارت پڑھو گے تو پھر میں دکان کھولنے دوں گا. اب ایک ہے فقی بننا سپیشلسٹ دین کا، وہ تو ہے فرض کفایہ، مگر شعبہ جو زندگی کا منتخب کیا ہے اس کا علم فرض عین ہے، جس طرح نماز فرض ہے. تو یہ آج ہے سب سے بڑی فکر آخرت، کہ جس کی وجہ سے کل سجدہ ہی قبول نہ ہو حرام کی وجہ سے، تو پہلے ہمیں وہ حرام تو ہم ختم کریں. اور یہ نہیں کہ نماز کو لیٹ کر دے کہ کر لیں گے تو پھر یہ اپنی جگہ قائم رہے اور اس میں پابندی ہو، مگر وہ جو پسے پش ڈال دیا ہے نظام سارا اس کی طرف کبھی سوچا ہی نہیں. آج ایک طبقہ تو ویسے دین بیزار ہے، نام کا مسلمان ہے، وہ مسجد کی طرف آتا نہیں. ایک طبقہ مسجد کی طرف آتا ہے مگر وہ کہتا ہے کہ دکان میں اپنی مرضی سے چلاؤں گا، آخر میرا خرچہ ہوا ہے، میں نے اپنی زندگی گزارنی ہے، میں اگر کوئی گڑبڑ ہوگی تو میں عمرہ کراؤں گا، اگر کوئی کمی رہ گئی تو میں حج کراؤں گا، مجھے غسل مل جائے گا. تو یاد رکھیں حج کا ثواب بڑا ہے، عمرے کا ثواب بڑا ہے، مگر ثواب ملتا تب ہے جب حج قبول ہو، اور عمرے کا ثواب ملتا تب ہے جب حج قبول ہو، اور حج عمرے قبول تب ہوتے ہیں جب دکان شریعت کی مرضی کے مطابق چل رہی ہو. علماء بیٹھے ہیں، میں ایک مثال پیش کرتا ہوں. ہدایہ میں یہ حدیث لکھی ہے کتاب البیوع کے اندر، اور نصب الرایہ میں موجود ہے بہت سے ماخذ میں،
کہ حضرت زید بن ارکم رضی اللہ تعالی عنہ بہت بڑے صحابی رسول علیہ السلام، انہوں نے ایک لونڈی کی بے اینا کے لحاظ سے کی، اب اس میں وضاحت میں نہیں جاتا، یوں سمجھو کہ ڈائریکٹ سود نہیں تھا لیکن بالآخر وہ سود ہی بن رہا تھا، اور وہ سمجھ رہے تھے چونکہ ڈائریکٹ سود نہیں ہے تو میں یہ سودا کر لیتا ہوں، سودا انہوں نے کر لیا، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو انہا کو پتا چل گیا کہ زید بن ارکم نے یہ ایسا سودا کیا، آپ نے پیغام بھیجا، آپ نے فرمایا سودا واپس کر۔ اب آج لوگ کہتے ہیں سودا ہی ہوا ہے نا، کوئی نماز میں تو گڑبڑ نہیں ہوئی، کوئی حج میں تو نہیں ہوئی۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت زید بن ارکم کو کیا پیغام بھیجا، فرمایا اگر تم نے سودا واپس نہ کیا قد ابطل اللہ حج کا و جہاد کا ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا اس ایک سودے سے تمہارے اس حج کا ثواب باطل ہو جائے گا جو سردار کی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں تم نے کیا تھا۔ اب ہمارے حج کی کیا حیثیت، جس حج میں سرکار میدان عرفات میں موجود ہو، کہا زید بن ارکم اس حج کا ثواب تجھے نہیں ملنا اگر یہ سودا تم نے واپس نہ کیا، اور فرما وہ جہاد کفر کی جو کمر توڑی تھی تم نے سرکار کے جھنڈے کے نیچے کھڑے ہو کر، اس جہاد کا ثواب بھی ایک صفر ہو جائے گا، کچھ نہیں ملے گا، کیونکہ تم نے جو نظام شریعت ہے اس کے مطابق سودا نہیں کیا۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے اگر زید بن ارکم کا ایک سودا اس حج پہ پانی پھیر دے جو سرکار کی صدارت میں کیا ہو، تو ہم پھر کس حج کی امید رکھیں، دکانیں اپنے مرضی پہ چلا کے، دکانیں یورپ کے نظام پہ چلا کے، دکانیں سودی کاروبار کی چلا کے، دکانیں جو بھی جس کی مرضی ہو ویسے چلا کے، ارے دکانداری کافر بھی کرتا ہے، دکانداری مسلمان بھی کرتا ہے۔ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں تاجر الصدوق مسافرۃ الکرام البرارہ، جو مسلمان تاجر ہے اللہ اس کو قیامت کے دن بڑے شان والے فرشتوں کی سیٹ پہ بٹھائے گا، کیوں فرمایا یہ دکان سے جنت لے گیا ہے، دکانداری بھی کرتا رہا ہے جنت کی تیاری بھی کرتا رہا، یہی کام دکانداری کافر نے بھی کی، یہی مومن نے کی، وہ جہنم میں گیا یہ جنت میں کیا، کیوں؟ اس کی دکان پہ گاہک آیا تو دکاندار نے کہا میں بھی راضی ہوں، گاہک نے کہا میں بھی راضی ہوں، سودا ہو گیا، لیکن مومن کی دکان پہ گاہک آ گیا دونوں راضی ہو گئے، کہا سودا تب ہوگا جب مدینے والے تاجدار بھی راضی ہو گئے، ان کی شریعت سے پوچھتے سرکار نے جائز کہا ہے تو پھر ہوگا سودا، یہ فرق ہے۔ تو آج ہم اس کو بھول گئے کہ سجدہ بھی سرکار نے بتایا ہے، سودے کا طریقہ بھی سرکار نے بتایا، تو وہ پوچھنا گوارا نہ رہا کسی کو، اس کی طرف توجہ نہ رہی۔ اب کتنے لوگ ہیں کہ جو معاملات کے مسئلے میں آ کے پھر نماز روزے کے باوجود لیٹ جاتے ہیں، کہتے ہیں نماز پڑھ لیں گے مگر یہ جو پابندیاں دکان پہ شریعت لگا رہی ہے ہم سے پوری نہیں ہو سکتی، اگر کچھ کمانا بھی ہے تو شریعت نے کوئی بھی ناجائز پابندی نہیں لگائی، سرکار نے تو رحمت کے ترازو میں توڑ کے سارا دین عطا فرمایا۔ اس بنیاد پر تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعوت ہے جو ہم گلی گلی پھیلا رہے ہیں کہ مسجد میں سجدہ بھی سرکار کے حکم کے مطابق دینا ہے، اور دکان پہ سودا بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق بیچنا ہے۔ اور پھر اس میں کچھ آگے معاملات ایسے ہیں جہاں ہم بے بس ہو جاتے ہیں کہ اوپر نظام ایسا ہے کہ جب تک حرام نہیں ہوگا تو کام نہیں چلے گا، نظام اتنا گندا ہے، نظام اس حد تک انگریز کا قانون داخل ہو چکا ہے کہ ہم کتنے بھی پارسی ہو، مچھلی کتنی بھی پاکیزہ کیوں نہ ہو، اگر حوض گندا ہے تو وہ کیسے پاک رہ سکے، تو نظام سلطنت ایک حوض ہے، اگر وہ نظام سلطنت انگریز کے قانون کے مطابق چل رہا ہے تو پھر سارا حوض گندا ہے، پھر سارے حوض میں زہر شامل ہے۔ تو میرے بھائیو آج ہم اس ملک میں جو بنایا ہم نے مسجد کی طرز پہ تھا، آج انگریز کے غلام اس کو مندر بنانے کے چکر میں ہیں۔ یہ پاکستان 70 سالہ مسجد ہے جس کی بنیادوں میں 20 لاکھ شہیدوں کا خون ہے، آج اس مسجد کے لیے 2 قوتیں جھگڑ رہی ہیں، ایک قوت اس کو مندر بنانا چاہتی ہے اور دوسری قوت اس کو مورچہ بنانا چاہتی ہے۔ مندر بنانے والے انگریز کے ڈائریکٹ ہرکار ہیں،
مورچہ بنانے والے بظاہر اسلام شو کر کے لیکن کام یہودیوں کا ہی کر رہے ہیں، اور وہ مزارات پر، دکانوں میں، اسپتالوں میں دھماکے کر کے، اس مسجد کو ویران کر کے، اپنی گھڑی ہوئی شریعت جو شر ہے اس کو شریعت کا نام دے کر اپنا قبضہ جمانا چاہتے ہیں. بیچ میں ہم ہیں جن کے آباؤ اجداد نے یہ مسجد بنائی تھی. ہم یہ اعلان کر رہے ہیں کہ اپنی زندگی میں انشاءاللہ ہم اس کو مندر بھی نہیں بننے دیں گے، اس کو مورچہ بھی نہیں بننے دیں گے، انشاءاللہ نام نبی کی مسجد ہی برقرار رکھیں گے. اسلام اسلام زندہ باد، اسلام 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 زندہ باد، اسلام. اب اس سلسلہ میں ایک آیت آپ کے سامنے پیش کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. ایک ہے انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شانوں پر یقین لے آتا ہے کہ آپ کو رب نے علم بڑھا دیا ہے، آپ حسن و جمال کے وہ پیکر ہیں کہ آپ جیسا کوئی حسین نہیں، آپ کے خزانے بہت زیادہ ہیں. کچھ تو وہ ہے جو خزانے بھی نہیں مانتے، علم بھی نہیں مانتے، معاذ اللہ اپنے جیسا بشر کے. ہمیں اللہ نے توفیق بخشی کہ ہم کہتے ہیں کہ اللہ کی سر تا بقدم شان ہے یہ انسان، ہی انسان وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. اب اس کے ساتھ ایک آزمائش ہے، وہ ہے فیصلے کی. یہ بڑی گہری بات ہے. اب بلا تشبیہ و تمثیل آپ کے پیر و مرشد سے آپ کو بڑا پیار ہے، آپ انہیں ولی مانتے ہیں، ان کی کرامتیں بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں میرے پیر جا کوئی نہیں، اس طرح کے جملے بولتے ہیں. لیکن آپ کا کسی اور پیر بھائی سے جھگڑا ہو گیا تو اب فیصلہ پیر صاحب کے پاس چلا گیا. اب فیصلہ ظاہر ہے کہ ایک کے حق میں ہو گیا، ایک کے خلاف ہوگا. جب فیصلہ خلاف ہوا تو اس کو وہ پیر صاحب کی کرامتیں بھول گئی، فیصلہ خلاف ہوا تو پیر صاحب کی عظمت بھول گئی. تو پتہ چلا فیصلے پر آ کے آزمائش ہو جاتی ہے. حکومت اور فیصلہ یہ ایسی چیز ہے کہ یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اندر سے کون مانتا ہے. تو رب ذوالجلال نے جہاں ہمیں یہ بتایا کہ تمہارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، بشیر ہیں، نذیر ہیں، سراج منیر ہیں، کروڑ ہاں ان کی شانیں ہیں، وہاں یہ بھی فرمایا مومن وہ ہوگا جو فیصلہ سرکار کا مانے گا. سبحان اللہ. کہاں فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. فرمایا محبوب مجھے تیرے رب کی قسم، یہ رب کا وہ انداز ہے جو ہم لفظوں میں اس کی حقیقت بیان نہیں کر سکتے. کہہ سکتا تھا محبوب مجھے رب شمس کی قسم، رب قمر کی قسم، رب عرش کی قسم، رب مشرق کی قسم، کہ محبوب مجھے تیرے رب کی قسم. لا یؤمنون، وہ لوگ ایماندار نہیں ہوں گے اگرچہ نماز پڑھے، اگرچہ روزہ رکھے، اگرچہ حج کرے، اگرچہ زکات دے، اگرچہ کلمہ پڑھے. یہ ساری چیزیں پہلے چونکہ آگے حتی اختتام پہ ہوتا، حتی تم یہ کہتے ہو کہ وہ بندہ فرض بھی پڑھتا ہے، واجب بھی پڑھتا ہے، سنتے بھی پڑھتا ہے، نفل بھی پڑھتا ہے، حتی کہ وہ اولا کا بھی پابند ہے، حتی آخر جا کے آخری فرض ادا سے. جو کچھ کر لے مومن نہیں ہے. مومن کب ہے؟ حتی یحکموک، مومن تب ہے جب تمہاری حکومت مانے، فیصلہ تمہارا مانے محبوب. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، یوں مانے کہ زبان پہ لانا تو درکنار، دل میں خیال بھی نہ کرے کہ فیصلہ ٹھیک نہیں ہوا. ویسلموا تسلیما، سر تسلیم خم کر جائے پھر مومن ہے. اور اگر حکومت کے مسئلے پہ آ کر کہے، جس طرح ایک پارٹی نے کہا کہ اسلام مذہب ہے اور نظام ہمارا سوشلزم ہے، تو سرکار نے فرمایا حتی، اللہ فرماتا حتی یحکموک، مومن تب ہے جب حکومت بھی تمہاری مانے، مومن تب ہے جب حکومت بھی تمہاری مانے. آج کے سیاسی لیڈر حتی یحکموک کی گرفت میں آ رہے ہیں،
کہتے ہیں کہ اسلام خانہ فل کرنے کے لیے، ہم مسلمان ہیں، جب کہے کہ اسلام تو یہ کہتا ہے کہ ممتاز قادری ہیرو ہے، اسلام یہ کہتا ہے، اسلام کا فیصلہ یہ ہے، تمہارے جج نے بھی کہا، قرآن یہ کہتا ہے، تو تم امریکہ کے اشارے پہ چلتے ہو، تم برطانیہ کے اشارے پہ چلتے ہو، حتی یحق کے منہ کا، تم سود حلال کرنے کے لیے تجویزیں پیش کر رہے ہو، قرآن تو اس کو یہ کہتا ہے، سرکار کا حکم تو یہ ہے، تو حکومت کا مسئلہ اتنا اہم مسئلہ ہے کہ نماز بندے کے ایمان کی علم بردار یوں نہیں کہ جو نماز پڑھ رہا ہو کہو کہ یہ مومن ہے، نہیں، جس نے سرکار کو حاکم مان لیا، قرآن کہتا ہے یہ نشانی ہے کہ وہ پکا مومن ہے۔ نماز دین ہے، ایمان ہے، اس پر ایمان کا لفظ بولا گیا، مگر نماز منافق بھی پڑھتے رہے، اور یہاں جس قصے میں ذکر ہے جن لوگوں کا جنہوں نے سرکار کی حکومت کو نہیں مانا، کلمہ گو بھی تھے، نمازی بھی تھے، سب کچھ تھا، لیکن سرکار کے فیصلے سے منحرف ہو گئے، تو اللہ نے فرمایا یوں نہیں چلے گی بات، یہ اس وقت تک مومن نہیں ہوگے محبوب جب تک تمہارے نظام مصطفیٰ علیہ السلام کو تسلیم نہیں کر لیں گے۔ اس واسطے تھانے کا نظام، کچہری کا نظام، ملک کا نظام کیسا ہو جیسے سرکار نے فرمایا ہے، اسے کہتے ہیں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے لیے بنا تھا پاکستان، مگر 70 سال اس مسجد کو بنے گزر گئے، جماعت اس میں ایک دن بھی نہیں ہوئی، تو کتنی ہم پہ ذمہ داری پڑ رہی ہے کہ کتنے نااہل ہیں، بڑوں نے مسجد بنائی تھی، یہ جماعت کرانے کے قابل نہیں ہے، کیوں نہیں جماعت ہوئی؟ ہم نے کبھی امام کسی کنجر کو بنایا، کبھی کسی بدماش کو بنایا، کبھی کسی شرابی کو بنایا، کبھی سرائے محل والے کو بنایا، کبھی پاناما لیس والے کو بنایا، یہ کوئی جماعت کے اہل تھے؟ یہ تو اس حال تھے کہ ان کو کوڑے مارے جاتے ان کے جرائم کی وجہ سے، اور قوم ان کو امام بناتی رہی، تو مسجد پھر کیسے ایسے نااہل لوگوں سے آباد ہوتی؟ مسجد تب آباد ہوگی جب مدینہ کے کسی گدا کو تم امام بناؤ گے۔ آج جو اسلام غریب الوطن ہے تو اس لیے ہے کہ ووٹ کا صحیح استعمال نہ ہوا، جو رہزن تھے انہیں رہبری کا تمغہ دیا گیا، جو لٹیرے تھے انہیں سربراہی دی گئی، جس کے نتیجے میں مسجد میں آج تک جماعت ہی نہیں ہوئی، اور الو بول رہے ہیں، اور جب کسی کے محلے کی مسجد میں الو بولے تو لوگ پھر محلے والوں کو الو کہنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اتنے بھی نہیں کہ مسجد بنی ہوئی نہیں تعمیر کر سکتے۔ ارے یمن والے تو روئے کہ مسجد نہیں، شام والے روئے مسجد نہیں، عراق والے روئے مسجد نہیں، الجزائر والے روئے مسجد نہیں، مصر والے روئے مسجد نہیں۔ میرے ان تمام ملکوں کے کلاس فیلو بغداد میں پڑھتے تھے، وہ کہتے تھے کمال ہے میرے شریف کے مسلمان، ہم دین کے لیے 10 مرلے بھی نہ لے سکے، انہوں نے تو لاکھوں کلومیٹر دین کے لیے حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ، وہ آج تک 10 مرلے بھی دین کے نام پر نہیں لے سکے، اور ہمارے بڑوں نے تو لاکھوں کلومیٹر دین کے لیے لیے، اور پھر ان سے تو یہ نہیں انہیں کہنا کہ تم مسجد آباد نہیں کر سکتے، تو بڑوں نے بنائی کوئی نہیں، ہمارے تو بڑوں نے بنائی ہوئی ہے۔ یہ منفرد مثال ہے دور صحابہ اور تابعین کے بعد، دین کے لیے گھر چھوڑنا کوئی آسان بات ہے؟ یہ بر صغیر کے مسلمان کی شان ہے کہ 2 کروڑ انسان گھر چھوڑ کے دین کی شان میں نکل آئے۔ ایسے مہاجر کس خطے سے ملے گا؟ نہ مصر میں، نہ یمن میں، نہ عراق میں، نہ شام میں، ایسا مہاجر ہے تو بر صغیر میں، جو اس شوق میں کاروبار گھر چھوڑ کے نکلا کہ ہم مسجد بنانے نکلے، ماں کے بچے نیزوں پہ اچھالے گئے، انہوں نے برداشت کیا کہ مسجد بنانے نکلے ہیں، مگر مسجد بن گئی تو کنجر آگے بیٹھ گئے، کمینے جنہوں نے مسجد کو ویران کیا ہوا ہے۔ یہ ہم سے تقاضا یہ ہے فکر آخرت کہ وہ سبق کہ جب ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا زید بن ارکم اگر سودا واپس نہ ہوا تو حج باطل ہے، سودا واپس نہ ہوا تو جہاد باطل ہے، تو اگر زید بن ارکم کے 1 سودے کی وجہ سے جہاد کا ثواب نہ ملے اور حج کا ثواب نہ ملے، اور ہم 100% غلط سودے کریں کہ ہمارا نظام ہی سودی ہے، ہمارے سارے معاملات انگریزوں کے کہنے پہ چل رہے ہیں، تو پھر ہمیں نمازوں کا ثواب کیسے ملے گا؟ ہمارے روزے کہاں گئے؟ ہمارے حج کہاں گئے؟ ہمارے عمرے کہاں گئے؟ اس بنیاد پہ مسجد آباد کرنا یہ ہمارا فریضہ ہے،
کہ یہ ہمیں اولین فکر ہو، یہ نہیں کہ نماز روزہ چھوڑے، نہیں وہ بدستور پابندی سے کرے، مگر جس چھت کے نیچے نماز روزہ محفوظ رہتا ہے وہ چھت بنانے کی بھی کوشش کرے، وہ چھت ٹوٹی ہوئی ہے صدیوں سے، اس چھت کو حتی یحق کے موقع میں بیان کیا گیا، اور یہ شروع سے ایک ٹولہ تھا جنہوں نے کہا نماز پڑھ لیں گے، روزہ رکھ لیں گے، کہا فیصلہ، انہوں نے کہا فیصلہ ہم نے ابو جہل سے کروانا ہے، فیصلہ ہم نے عبداللہ بن ابی بن سلول سے کروانا ہے، باقی سب پر اتفاق ہے فیصلہ سرکار سے نہیں کروائیں گے، یہ شروع سے ایک ٹولہ تھا، اور آج وہ لبرل سوچ ہے، وہ کہتا ہے مذہب کے نام پہ ملک نہیں ہونا چاہیے، ملک کا مذہب کا کوئی کام ہی نہیں ملک میں، مذہب جائے مسجد میں، مذہب جائے مدرسہ میں، مذہب کا کیا کام ہے پارلیمنٹ میں، مذہب کا کیا کام ہے نظام حکومت چلانے میں، یہ ان گماشتوں نے بولنا شروع کیا، اور آج کتنے لوگ ہیں جنہوں نے سوچ یہ بنا لی، انہوں نے ایک شعبے جدا کر لیے کہ مذہب والا ہے شعبہ مسجد میں، یہ پارلیمنٹ ہے بدماشوں کے لیے، سرکار فرماتے ہیں نہیں، مذہب میں امام بھی صدیق اکبر ہوگا تو پارلیمنٹ کا امام بھی صدیق اکبر ہوگا، سبق ہے میں علماء کے سامنے بھی پیش کر رہا ہوں، اس کو خطبوں میں عام کیا جائے، کیونکہ یہ پاکستان جس میں ہم بیٹھے ہیں اس میں تین صدیوں تک ایک خطبہ دیا گیا کہ دین کو زمین چاہیے، کہ صرف حجرے میں یہ عمل اس پہ نہیں ہوتا، سارے پہ عمل تب ہوتا ہے جب بازار بھی اپنا ہو، محلہ اپنا ہو، میں پیچھے نیپال گیا تھا، عصر کی نماز کا ٹائم ہو گیا، مسجد نظر نہیں آ رہی تھی، سفر مسلسل تھا، ایک ہوٹل کے سامنے ہم صف بنا کے کھڑے ہوئے، اندر سے اس کا مالک نکلا ہے، اس نے کہا میں یہاں نماز نہیں پڑھنے دوں گا، میں ہندو ہوں تو میرے ہوٹل کے سامنے نماز پڑھتے، ہم دوسرے کے سامنے جا کے کپڑا بچھا، اس نے کہا میں نہیں بھی پڑھنے دوں گا، پھر مجھے پتا چلا کہ پاکستان کی شان کیا ہے، یہاں ہم کھلے دل سے نمازیں پڑھیں، سجدے کریں، یعنی وہاں ہمیں زمین نہیں مل رہی تھی، کھلی زمین ہم پہ تنگ تھی کہ ہمیں کوئی سجدہ نہیں کرنے دے رہا تھا، کہ جگہ جگہ بت خانے بنے ہوئے تھے، اب یہ دین سارے پہ عمل تب ہوتا ہے جب زمین اپنی ہو، اس دین کے کچھ احکام ایسے ہیں کہ زمین اپنی ہو، تو اس کے خطبے دیے تین صدیوں تک، کس کس نے، ولیوں نے، ہم جیسے خطیب نہیں جو رب کے ولی تھے، جو مجدد تھے، محدث تھے، انہوں نے خطبے دیے کہ دین کو زمین چاہیے، تب جا کے تین صدیوں کے بعد ملت بیدار ہوئی اور دین کے لیے زمین مل گئی، اب اس میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہم پہ ایک فرض ہے، غازی ممتاز حسین قادری شہید رحمۃ اللہ علیہ آخری رات بھی کہہ رہے تھے کہ ناموس مصطفیٰ علیہ السلام کے لیے جان دی ہے، نظام مصطفیٰ علیہ السلام کا میں منتظر رہوں گا، اب دیکھنا یہ نظام اس کا فیصلہ، آیت میں پیش کر رہا ہوں، یہ پانچویں پارے میں رب ذوالجلال فرماتا ہے الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک، اللہ فرماتا ہے میرے محبوب کیا آپ نے انہیں نہیں دیکھا، کنے جو یہ دعویٰ کرتے ہیں، گمان کرتے ہیں کہ وہ جو کچھ آپ کے لیے نازل کیا گیا اس پر وہ ایمان لے آئے، یعنی قرآن پر، وہ منکر قرآن نہیں، ان کا دعویٰ ہے کہ ہم قرآن پر ایمان والے ہیں، اور صرف قرآن پر نہیں، وما انزل من قبلک، جو آپ سے پہلے نازل کیا اس پر بھی، یعنی جس طرح قرآن کے آغاز میں اللہ نے فرمایا الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، اور وہاں پر خلق کائنات جل جلالہ نے ایمان والوں کی شان بیان کی، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، اب یہ سارا دعویٰ ان کا ہے کہ ہم جو کچھ آپ پہ نازل ہوا ہے محبوب، اے نبی، اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور جو پہلے نبیوں پر نازل ہوا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اتنا بڑا دعویٰ ہے، رب فرماتا ہے محبوب آپ نے انہیں نہیں دیکھا، کہ اب یہ یہودی نہیں ہے، یہودی تو قرآن مانتے ہی نہیں، نصرانی قرآن مانتے نہیں، مشرکین مکہ یہ نہیں دعویٰ کر رہے تھے کہ ہم جو آپ پہ اترا وہ تو سرکار کو نبی نہیں مانتے تھے، سرکار کی کتاب کو کیسے مانے، یہ ایک ٹولہ ایسا تھا، انہوں نے کہا جو کچھ آپ پہ اترا ہم اسے بھی مانتے ہیں، اور تورات زبور انجیل کو بھی مانتے ہیں،
رب فرماتا ہے یہ ان کا دعویٰ ہے، لیکن آگے فطور میں کیا ہے؟ فرما یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، آپ کا فیصلہ نہیں مانتے، بولے آپ کا فیصلہ نہیں مانتے، فیصلہ کہتے ہم نے طاغوت سے کرانا ہے، یہ گنڈی ہے، یعنی فیصلہ اور حکومت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے اس وقت کا منافق بھی ٹکرایا، انہوں نے کہا نماز پڑھ لیں گے ان کے کہنے پر، روزہ رکھ لیں گے، حج کر لیں گے، زکات دے دیں گے، جہاد پہ چلے جائیں گے، مگر فیصلہ ہم نے طاغوت سے کرانا ہے۔ طاغوت کون ہے؟ ابو جہل ہے۔ طاغوت کون ہے؟ عبداللہ بن ابی بن سلول ہے۔ اس وقت کے طاغوت وہ تھے، آج کا طاغوت امریکہ ہے، اور جو شخص آج کلمہ پڑھ کے نظام سلطنت میں سرکار کو نہیں مانتا اور نظام سلطنت میں امریکہ کو مانتا ہے، اللہ نے ان کا حکم قرآن میں پہلے بیان کر دیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، سیاست ہم کہیں اور سے کر لیں گے، مذہب ہم یہاں سے لے لیں گے، قرآن کہتا ہے ہمارا مذہب بھی ہے، ہماری سیاست بھی، سیاست میں ہم تئی دامن نہیں ہے کہ سیاست کے لیے ہم تمہیں کہیں اور بھیج دیں کہ وہاں سے سیاست سیکھو، تو ہمارا مذہب ہی سیاست ہے، کیونکہ سرکار کے فیصلے سیاست ہے، سرکار کا نظام سیاست ہے، کہ نظام چلانا کیسے ہے، فیصلے کرنے کیسے ہیں، تجارت کیسے ہے، معیشت کیسے ہے، معاشرت کیسے ہے، جنگیں کیسے ہیں، یہ سب نظام مدینہ منورہ میں سرکار نے چلایا ہے۔ اور جب تک اسلام صرف حجرے میں تھا، یعنی صرف نماز روزہ تھا، صرف نماز کا مسئلہ تھا، مکی زندگی میں روزہ تو بعد میں آیا، کوئی غزوہ نہیں ہوا، لیکن مدنی زندگی میں اسلام نظام لے آیا تو کفر فوراً اٹھ کے کھڑا ہوگا اسلام کے خلاف، جنگیں شروع ہو گئی، انہیں ہماری نماز سے وہ تکلیف نہیں جو ہمارے نظام سے تکلیف ہے، اور ہم نے اپنے آپ کو نماز تک محدود کیا اور نظام کو سوچنے چھوڑ دیا، اور ہم نے کہا نظام ہے ہی ان کا، ہم تو شریف بندے ہیں، ہمارا تو نظام سے تعلق ہی نہیں ہے، تو قرآن کہتا ہے نظام ہی پر تو فیصلہ ہوگا۔ الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا بہ، یہ طاغوت کا کلمہ پڑھ گئے ہیں کہ فیصلہ طاغوت سے کرانا ہے، اللہ فرماتا میں نے تو کہا تھا طاغوت کو مسترد کرنا ہے، طاغوت کا انکار کرنا ہے، اور یہ طاغوت کے وفادار بن گئے ہیں۔ رب ذوالجلال نے اس وقت اس ٹولے کا یہ حکم فرمایا وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا، فرمایا یہ جو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کے، سرکار کی حکومت چھوڑ کے، سرکار کے فیصلوں کو چھوڑ کے غیروں کے پیچھے چل گئے ہیں، فرمایا یہ شیطان کے چیلے ہیں، شیطان کے پیچھے چل رہے ہیں، فرمایا رحمان کا بندہ وہ ہے جو نماز بھی سرکار کے حکم پہ پڑھتا ہے، فیصلے بھی سرکار مدینہ سے کرواتا ہے۔ یہ ہے ہماری تحریک کا ماٹو قرآن و سنت کے لحاظ سے، کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ قرآن قائم ہو، اور قرآن قائم حفظ سے صرف نہیں ہوتا، حفظ پہلا سٹیپ ہے، قرآن قائم صرف قرآن کے درس سے نہیں ہوتا، درس دوسرا سٹیپ ہے، قرآن قائم صرف مسجد میں نماز پڑھنے سے نہیں ہوتا، یہ تیسرا سٹیپ ہے، قرآن قائم تب ہوتا ہے جب تھانے میں قرآن کا فیصلہ چل رہا ہو، جب کچہری میں قرآن کا فیصلہ چل رہا ہو، جب گلی محلے میں قرآن کا راج ہو، تو پھر قرآن کا فیصلہ ہوتا ہے، اور ابھی تک ہم قرآن قائم نہیں کر سکے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے قرآن میں کہ جو اپنی کتاب قائم نہ کر سکے جتنے تیر بھی مار لے، رب فرماتا وہ زیرو ہوتا ہے، اس کا کوئی حساب، کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ یہ بخاری شریف میں حضرت سفیان کا قول ہے، کہتے میں جب قرآن کی ایک آیت پڑھتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، کہ اللہ نے اہل کتاب سے گفتگو کی، قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، میرے نبی ان اہل کتاب سے بات کرو، کیا انہیں کہو تم زیرو ہو، صفر ہو تم، کیوں؟ کہ تم اپنی کتاب قائم نہیں کر سکے، جب زمانہ تھا تمہاری کتاب کا، اب تو قرآن کا زمانہ ہے، جب سرکار بول رہے ہیں تم قائم نہیں کر سکے تورات کو، اس لیے تم زیرو ہو۔ حضرت سفیان کہتے ہیں اگر اہل کتاب کتاب قائم نہ کر سکے تو وہ زیرو ہے، تو اگر اہل قرآن قرآن قائم نہ کر سکے تو ہمارا اثر کیا؟ پر اس لیے مجھے اس آیت سے سب سے زیادہ ڈر آتا ہے،
کہ ہمارے ذمے صرف حفاظت قرآن اس لیے نہیں کہ حفظ ہو، چونکہ اللہ نے یہ نہیں فرمایا حتی تحفظ التورات، کہ تم کچھ تب ہوتے کہ تم تورات کے حافظ ہوتے، حافظ ہونے کی بات نہیں کی، کہ تم تورات حتی تعلم التورات، تم کچھ تب ہوتے تم تورات کی تعلیم دیتے، معلم تورات ہونا اس کی بات نہیں کی، اور یہ بھی نہیں کہ حتی تعمل التورات، کہ تم جدا جدا عمل کرتے تو پھر تم کچھ ہوتے، فرمایا حتی تقیم التورات، تم تورات قائم کرتے تو پھر تمہاری ویلیو ہوتی، تم صفر ہو کہ تم تورات قائم نہیں کر سکے، اور قائم تب ہوتی ہے جب پہلے سارے کام ہو، حافظ بھی ہو، معلم قرآن بھی ہو، عامل قرآن بھی ہو، اور اس کے بعد ہے اقامت قرآن، کہ قرآن کا نظام قائم کیا جائے. آج انگریز کا نظام ہے اس ملک میں، قرآن کا نظام نہیں. اگر ہوتا قرآن کا نظام تو ممتاز قادری کو پھندے پہ نہ چڑھایا جاتا. انگریز کا نظام ہے، ہمیں قرآن کہہ رہا ہے میرا نظام قائم کرو، کہاں ہو تم اٹھو، میرا نظام قائم کرو، میرا حق دو. میرا حق ہے کہ میں فیصلے کروں، تم نے مسجد کی الماریوں میں مجھے بند کر دیا، مجھ سے کوئی پوچھ ہی نہیں رہا، روزانہ غلط فیصلے کیے جا رہے، تم نے مجھے بند کر دیا، میں تو اوروں کو بند کرنے آیا تھا. یہ نظام قرآن ہم پہ قرض ہے کہ ہم اس کو رائج کریں. اس سلسلے میں یہ ہے سب سے بڑی فکر آخرت، کہ ہم اپنے قرآن کے لحاظ سے فکر کریں کہ قرآن کو نافذ کب کریں گے، قرآن کو رائج کب کریں گے. ٹھیک ہے، اس کی تلاوت میں ثواب، اس کو دیکھنے میں ثواب، اس کو پڑھنے میں ثواب، اس کو چومنے میں ثواب، اس کے دم میں ثواب، اس کے ختم میں ثواب، مگر یہ تو قانون ہے، اور قانون آیا ہے نافذ ہونے کے لیے، اور وہ حق اسے نہ ملا تو ہم سے کل قیامت کے دن پوچھا جائے گا. تو ہم تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مشن لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ اس کا مشن کیا ہے، ہم کہتے ہیں مشن ہمارا یہ ہے کہ ہم قرآن کو قائم کرنا چاہتے ہیں اپنے ملک میں، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نافذ کرنا چاہتے ہیں، سرکار کی ناموس پہ پیرا دینا چاہتے ہیں. اور اللہ کا فضل ہے یہ صرف ہم دو چار نہیں، تم سارے بھی یہی مشن لیے ہوئے ہو اللہ کے فضل سے. اس سلسلہ میں جتنے علماء کرام تشریف فرما ہیں، ان سے میری درخواست ہے کہ چونکہ ٹاؤنز کی سطح پہ تنظیم سازی ہو رہی ہے، تو یہ گلبرگ ٹاؤن کی تنظیم سازی کے لحاظ سے جو امیر اکبر صاحب ہیں، مولانا محمد وسیم صاحب ہیں، ان کے ساتھ مل کر کوئی ایسا پورے ٹاؤن کا آپ اجلاس بلائیں کہ جس میں تمام علماء، اور علماء یعنی عوامی لوگ، ہر کسی کا جس کا جذبہ ہے کہ ہم اس تحریک کو منظم کر کے اللہ کے رسول علیہ السلام کے نظام کو اس ملک میں لائیں، ان سب کی تنظیم سازی کی جائے. ایسے ہی جو شالیمار ٹاؤن کے بیٹھے ہیں یا عزیز بھٹی ٹاؤن کے ہیں، وہ ضرور مولانا وسیم صاحب کے ساتھ ابھی میٹنگ کر کے جائیں تاکہ اس کو منظم کر کے. ہم نے نہ ڈنڈے مارنے ہیں، نہ کوئی گولی چلانی ہے، نہ خود کش بمبار ہے، ہمارا اصلیہ یہی قرآن ہے کہ ہم نے انہیں قرآن پڑھ پڑھ کے سنانا ہے. اور یہ قرآن وہ ہے کہ جس اللہ فرماتا وجاہدہم بہ جہاداً کبیرہ، کہ قرآن پڑھ کے سب سے بڑا جہاد کرو، یعنی قرآن پڑھنے میں بھی جہاد ہے، اس سے دل موم ہوتے ہیں. اب کتنی باتیں ہیں ہو سکتا ہے جنہیں آج پہلی مرتبہ تم نے سنا ہو، حالانکہ لکھی تو قرآن نہیں. تو ہم بیج کاشت کریں گے تو امید رکھیں کہ فصل پکے، پر اگر بیج ہی نہ کاشت کیا اور ہم شکوے کریں کہ زمین بنجر ہے، پیداواری کچھ نہیں، تو پھر کمزوری تو ہماری ہے جو ہم بیج ہی کاشت نہ کر سکیں. تو بیج بھی ہمارے پاس ہے اور زمین بھی ہے، تو پھر درمیان میں صرف ایک رابطہ نہیں کہ آج کہاں بیج بویا جا رہا ہے پتہ ہی نہیں. اب جو آپ حاضر ہیں، اگر آپ کے ساتھ اللہ کے فضل سے ایک بہت بڑا اجتماع ہے، لیکن 10,000 اور بھی یہی پیغام سن رہے ہو، تو پھر 10,000 سینوں کی زمین میں مزید بیج بوجا جائے گا اور مزید فصل پکے گا. اس واسطے منظم ہونے کی ضرورت ہے. تو تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تنظیم سازی کے لحاظ سے ہر جوان جس فیلڈ میں ہے، یعنی علماء اپنے محاذ میں، دکاندار اپنے محاذ میں، جس جس فیلڈ میں، اور یہ اللہ کا فضل ہے کہ یہ آج کے سکالر، یہ ٹی وی پہ بیٹھنے والے فلسفر، قرآن و سنت کے علم کے مقابلے میں ان کی کوئی حیثیت نہیں. یہ صرف جلے ہوئے گھر کے گرد تماشائیوں کا شور ہے جو تالیاں بچا رہے ہیں، سیٹیاں مار رہے ہیں، آگ لگ گئی، آگ لگ گئی، آگ لگ گئی. ان کے پاس کوئی لاہے عمل ہی نہیں آگ بجھانے کا.
اگر اس ملک کی آگ بجھا سکتا ہے تو رب کا قرآن بجھا سکتا ہے، سرکار کا فرمان بجھا سکتا ہے۔ یعنی یہ جو باقی لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم پاکستان کے پرابلم سالو کرنا چاہتے ہیں، یہ خود بیماری ہیں، یہ علاج کیا کریں گے؟ یہ تو خود بیماری ہیں۔ جو سورن سنگھ کا فاتحہ پڑھنے چلا جائے تو وہ مسئلہ کیا حل کرے گا؟ وہ تو خود بھی بیماری ہے۔ جو دیوی کے سامنے سر جھکانے چلا جائے وہ خود بیماری ہے، وہ مسئلہ کیا حل کرے گا؟ جو رحمان اور بھگوان کو برابر کہہ رہا ہو وہ خود بیماری ہے، وہ مسئلہ کیا حل کرے گا؟ مسئلہ حل ہوگا تو قرآن و سنت کے پیغام سے حل ہوگا۔ اس سلسلہ میں وحدت کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ ہم یہ چاہتے ہیں کہ تمام سنی ایک جھنڈے کے نیچے اکٹھے ہو، اور ایک جھنڈے کے نیچے اکٹھے ہو کر پارلیمنٹ میں اپنی آواز بلند کریں۔ یہ بات تم نے کبھی سوچی کہ پاکستان کی پارلیمنٹ میں ہندوؤں کا نمائندہ بھی ہے جو ان کے حقوق پہ بولتا ہے، سکھوں کا بھی ہے جو ان کے حقوق پہ بولتا ہے، چوروں کا ہے جو ان کے حقوق پہ بولتا ہے؟ اگر نہیں نمائندہ تو سنی قوم کا نمائندہ ہے؟ اگر ہوتا تو ایک بار تو ممتاز قادری کے حق میں بولتا کوئی؟ اگر کوئی نہیں بولا تو پھر وہ جن کے تھے انہی کے رہے۔ اگر سنی کا ہوتا تو پھر سنی کا درد محسوس کرتا، وہ بولتا۔ تو ہمیں چاہیے کہ وہاں کوئی ہمارا ایک نہیں کئی ایسے نمائندے ہو، وہاں قانون بنتا ہے اور وہاں سارے خرکار بیٹھے ہیں، خرکار جنہیں پتہ ہی نہیں کہ قرآن میں کیا ہے، سنت میں کیا ہے، اور فیصلے قرآن کے مقابلے میں کر رہے ہیں۔ کہیں کوئی محرم کی تعریف بدل رہا شریعت میں کسی محرم کا، اور وہ اپنا وزیر حج اپنی تعریف کر رہا، کہیں شراب کے پرمٹ دیے جا رہے، کہیں سود کو حلال کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اب کیا یہ ساری چیزیں قرآن سے نہیں ٹکراتی؟ تو کر کون رہے ہیں؟ جو عوامی نمائندے ہیں بھیجے ہم نے ہیں، اور وہ ہمارا دین ہی بدلنا چاہتے، تو پھر ہم وہ بھیجے جو دین کے غدار نہ ہو بلکہ دین کے علم بردار ہو۔ اس بنیاد پر اب وہ زمانہ چلا گیا کہ جب ووٹ دیا جائے نالی پکی کرانے کے لیے، سڑک بنوانے کے لیے، تھانے سے کسی کو چھڑانے کے لیے۔ میں کہتا ہوں ووٹ دو آج نظریہ پکا بنوانے کے لیے، اور ووٹ دو تھانے سے چھڑانے کے لیے نہیں، جہنم سے بچانے کے لیے۔ اس کے لیے اپنی قوم کو جبیدار کرو، تیار کرو، تاکہ اگلے الیکشن میں پتا چلے کہ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعرے لگانے والوں نے حقیقت کا جامع پہنا دیا ہے۔ جس چیز کی آج ضرورت ہے وہ سنی کی بیداری ہے۔ جب جاگ گیا یہ سنی تو پھر ہر طاقت بے بھاری ہے، ہر کوئی اپنے مسلک سے وابستہ رہ کے جیتا ہے۔ کیوں سنی اپنے مسلک کے اظہار سے اب تک آ رہی ہے؟ یہ فارم موجود ہے وسیم صاحب کے پاس، ان سے فارم حاصل کر کے باقاعدہ اس کا رکن بنے، اور میرا یقین ہے قبر میں بھی یہ رکنیت کام آئے انشاءاللہ۔ ہر کوئی اپنے مسلک سے وابستہ رہ کے جیتا، ہر جھوٹا بھی اپنے مسلک کا اظہار کر رہا۔ کیوں سنی اپنے مسلک کے اظہار سے اب تک آ رہی ہے؟ مت ڈرنا ان بدخواہوں سے، مت ڈرنا ان تنگ راہوں سے، جب ساتھ ہیں طیبہ کے والی پھر آگے کیا دشواری۔